अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम जानेंगे एक ऐसी कौम के बारे में जिस पर अल्लाह ने दर्दनाक अजाब नाजिल किया और उस कौम के तमाम लोगों को बंदर बना दिया। आइए जानते हैं आज के इस बयान में कि उस कौम के लोगों ने ऐसा क्या किया था जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन पर ऐसा अजाब नाजिल फरमाया, और ये लोग बंदर बनने के बाद कितने वक्त तक ज़िंदा रहे, कैसे उन्हें मौत आई। जब इन लोगों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बंदर बना दिया तो ये लोग अल्लाह से क्या दुआ करते थे, और क्या ये वही बंदर हैं जो आज के ज़माने में पाए जाते हैं। ये सारी बातें हम आज के इस बयान में जानेंगे, लिहाजा इस वीडियो को आप पूरा देखिए। इंसानों के बंदर बनने की इब्तिदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम से हुई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम समंदर के किनारे एक ईला नामी गांव में आबाद हुआ करती थी, और कौम की आबादी 70,000 के करीब थी। बहुत खुशहाल कौम हुआ करती थी। अल्लाह ने इस कौम को बेशुमार नेमतों से नवाजा था। ये कौम अल्लाह की फरमाबरदार कौम भी हुआ करती थी। हर तरफ खूबसूरत बागात हुआ करते थे, हरियाली छाया हुआ करती थी। अल्लाह की बेपनाह करम नवाजी भी थी। तो जब इतना सब कुछ था तो अब बात ये आती है कि इस कौम ने ऐसा क्या कर दिया था जो अल्लाह ने इन पर ऐसा दर्दनाक अजाब नाजिल किया कि इस कौम के लोगों को बंदर बना दिया। और हम ये भी जानेंगे कि इस कौम के कितने लोगों को बंदर बना दिया गया था। तो ये खुशहाल कौम थी, और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम जो हुआ करती थी वो समंदर के किनारे रहा करती थी। अल्लाह का करम था कि उस किनारे बेपनाह मछलियाँ आया करती थीं जिनका ये लोग कारोबार किया करते थे और सुकून भरी ज़िंदगी गुजारा करते थे। और जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनको इतना नवाजा तो ये कौम नाफरमानी पर उतर आई और तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला होती गई। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस कौम का इम्तिहान लेने का इरादा किया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही भेजी कि अपनी कौम वालों से कह दो कि हफ्ते में सनीचर के दिन यानी हफ्ते वाले दिन शिकार करना बंद कर दें। हफ्ते वाले दिन यानी सनीचर के दिन मछली का शिकार करना बंद कर दें। इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर हफ्ते वाले दिन शिकार करना हराम फरमा दिया। बस यहीं से दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम की बर्बादी शुरू हो गई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार करना हराम फरमा दिया है। तो वो लोग होकर सारी कौम जो थी वो सर पर हाथ रखकर बैठ गई, क्योंकि हफ्ते का ही वो दिन था जब मछलियाँ खुद ब खुद किनारे पर आ जाया करती थी। और बाद दिन ऐसे हुआ करते थे कि बहुत कम या ना के बराबर मछलियाँ हाथ आया करती थी। चूँकि इस कौम का खाना पीना मछलियों से ही था, अल्लाह की ये बात सुनकर ये कौम परेशान हो गई। हालांकि ये कौम नहीं जानती थी कि अल्लाह की तरफ से ये सिर्फ एक आजमाइश है। शैतान ने इनके दिमागों में डाला कि समंदर से नालियाँ निकालकर खुश्की में बड़े बड़े हौज़ बना लिए जाएं। जब हफ्ते वाले दिन मछलियाँ आएंगी तो उन नालियों में से होकर बड़े बड़े हौज़ों में आ जाएंगी, और इसके बाद उन नालियों का मुंह बंद कर दिया जाए। अगले दिन यानी इतवार वाले दिन उनको पकड़ लिया जाए। शैतान ने कुछ इस तरह दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम को वर्गलाया कि इस तरह हम हफ्ते वाले दिन शिकार से बच जाएंगे। बेशक अल्लाह सब जानने वाला है। बहुत से लोगों को ये शैतानी वसवसा अच्छा लगा तो उन्होंने ऐसा करना शुरू कर दिया, और लोगों ने बड़े बड़े छेद करना चालू कर दिए। लेकिन ये बदबख्त लोग ये नहीं समझ रहे थे कि मछलियों का इन हौज़ों में आकर रुक जाना ही शिकार है, और शिकार भी हफ्ते वाले दिन पाया गया, जबकि अल्लाह ने हराम फरमा दिया था हफ्ते वाले दिन शिकार करने के लिए। इनको ऐसा लग रहा था कि हम शिकार नहीं कर रहे हैं, बस हौज़ों में मछलियों को रोक रखे हैं, लेकिन वो मछलियों को रोक रखना ही शिकार था। और यहूदियों के 3 गिरोह हो गए। कुछ लोग ऐसे थे जो शैतान के शैतानी वसवसे से मना करते थे, नाराज़ और बेजार होकर शिकार से बेजार रहे।
کچھ لوگ اس کام کو برا مان کر اس سے دور رہے اور شکار نہ کیا، لیکن دوسرے جو یہ کام کر رہے تھے ان کو بھی منع نہ کرتے، بلکہ یہ لوگ منع کرنے والوں سے کہتے کہ تم لوگ ایک ایسی قوم کو نصیحت کرتے ہو جو اللہ کے حکم سے ہلاک ہو جائے گی اور ان پر دردناک عذاب نازل ہوگا۔ اور اس قوم کے کچھ لوگ وہ تھے جو سرکش ہو کر نافرمان ہو گئے تھے، جنہوں نے اللہ کے حکم کی توہین کی اور شیطان کے ہیلے کو مان کر ہفتے والے دن شکار کرنا چالو کر دیا۔ اور یہی وہ شیطان ہے جو قیامت کے دن الگ ہو جائے گا اور اللہ سے کہے گا کہ میں بس وسوسہ ڈالنے والا تھا، کرنے والا یہ خود انسان تھا۔ بے شک شیطان نے ان کے دلوں میں صرف وسوسہ ڈالا تھا، شیطان نے آگے رہ کر ان سے یہ کام نہیں کروایا، یہ کرنے والے یہ خود تھے۔ بے شک وہ قیامت والے دن پیچھے ہٹ جائے گا اور اللہ سے کہے گا کہ میں نے صرف وسوسہ ڈالا تھا، میں صرف وسوسہ ڈالنے والا ہوں، کرنے والا یہ خود انسان ہے۔ اور یہ لوگ اللہ کے حکم کی سرعام مخالفت کیا کرتے، مچھلیوں کو کھایا بھی کرتے اور بیچا بھی کرتے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 ایسے نافرمان تھے، اللہ کے حرام فرمانے کے باوجود شکار کیا کرتے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان 12,000 لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرایا، لیکن وہ لوگ باز نہ آئے اور وقت بعد کھلے عام شکار کرنا چالو کر دیا۔ چنانچہ جو لوگ اس چیز کو برا کہتے، انہوں نے بیچ میں ایک دیوار کھڑی کر دی، جس میں ایک طرف وہ لوگ رہا کرتے جو شکار کیا کرتے تھے اور دوسری طرف وہ لوگ رہتے جو اس بات کو برا قرار کرتے۔ داؤد علیہ السلام اپنی قوم کے ان لوگوں کو بہت سمجھایا کرتے، لیکن یہ قوم کبھی باز نہ آئی۔ پھر آپ نے یعنی داؤد علیہ السلام نے شکار کرنے والوں پر لعنت فرمائی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک دن شکار کرنے والوں میں کوئی بھی اپنے گھر سے باہر نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ ان کی دیواروں پر چڑھ گئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ کس حال میں ہیں۔ جب ان لوگوں نے ان دیواروں پر چڑھ کر ان نافرمانوں کو دیکھا، وہ سب کے سب بندر کی شکل میں تھے۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کی نافرمانی کی وجہ سے اپنا عذاب نازل فرما دیا اور ان کو انسانوں سے بندر بنا دیا۔ جب لوگ ان کے گھروں میں گئے تو وہ لوگ جو گھر میں بندر بنے ہوئے تھے اپنے رشتہ داروں کو پہچان گئے اور ان کے پاس آ کر ان کے کپڑے سونگھتے اور روتے، کچھ بول نہ پاتے۔ اللہ کے ان نافرمان لوگوں کی تعداد 12,000 تھی۔ 12,000 لوگوں نے اللہ کی بہت نافرمانی کی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا۔ اس پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک قرآن کی سورہ ہے، سورہ بقرہ، جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے تم میں کہ وہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی تو ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر۔ جو نافرمان لوگ تھے وہ بندر بنا دیے گئے۔ اور روایت میں آتا ہے کہ وہ 3 دن تک زندہ رہے اور اسی دوران یہ نہ کچھ کہہ سکتے تھے، نہ کچھ کھا سکتے تھے، نہ کچھ پی سکتے تھے، اور یوں ہی بھوکے پیاسے ہلاک ہو گئے، اور 3 دن کے اندر سب کے سب مارے گئے۔ اور وہ لوگ جو اس نافرمانی سے روکا کرتے تھے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے محفوظ رکھا۔ اب بات کرتے ہیں کہ آج کے دور کے بندروں میں سے کچھ بندر وہی ہیں یا سب وہی ہیں۔ اس کے متعلق روایت میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ آج کے بندر داؤد علیہ السلام کی قوم سے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس قوم پر عذاب نازل فرماتے ہیں ان کی شکلوں کو مسک دیا کرتے ہیں، تو یہ عذاب انہی پر ہوتا ہے جن پر وہ عذاب نازل ہوا تھا، اور پھر اللہ ان لوگوں کو ہلاک کر دیتا ہے اور ان کی آگے نسل نہیں بڑھتی۔ اس لیے یہ بات غلط ہے کہ آج کے بندروں کی نسل ان بندروں میں سے ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور وہ لوگ صرف 3 دن زندہ رہے اور اس کے بعد ہلاک ہو گئے،
اور صفحے ہستی سے مٹا دیے گئے۔ تو یہی تھا آج کا مختصر سا بیان، جس میں ہم نے جانا کہ داؤد علیہ السلام کی قوم والوں کو کیوں بندر بنا دیا گیا تھا، اور ہمیں بھی اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی دعا کرتے رہنی چاہیے، کیونکہ اٹھتے بیٹھتے ہم سے بھی ہزاروں گناہ ہو جاتے ہیں جس کا ہم کو خود علم نہیں ہوتا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے بھی سارے گناہوں کو معاف فرمائے۔ امید ہے آج کا بیان آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔